الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ہم نے حکم دیا کہ جنت سے سب کے سب اتر جاؤ. اس کے بعد اگر تمہارے پاس میری طرف سے کوئی ہدایت آئے اس کے بعد میری ہدایت کا جو بھی اتباع کرے گا ان پر نہ کوئی اندیشہ رہے گا، نہ ڈر رہے گا، نہ وہ ٹینشن میں رہیں گے. اور جو لوگ کفری کریں گے اور ہماری آیات یعنی احکامات کی تکذیب کریں گے تو وہ لوگ جہنم والے ہیں جہاں پر وہ ہمیشہ رہیں گے. اس مجلس سے متعلق بات نہیں ہوگی بلکہ ابھی ایک اہم مذاکرہ یہ ہوگا کہ یہ ہجری نیا سال شروع ہونے والا ہے. 1442 ہجری ختم ہونے کو ہے. آج اس سال کی یعنی اس سال کا آخری مہینہ ہے ذی الحجہ اور اس مہینے کی 26ویں تاریخ ہے آج. انشاءاللہ آئندہ پیر کی شام کو ہم نئے سال کا ہلال دیکھیں گے اور دیکھنے کی کوشش کریں گے. اگر پیر کی شام کو محرم کا چاند نظر نہ آئے تو منگل کی شام کو تو چاند نظر آنا ہی آنا ہے. شمسی اور قمری سالوں کا حساب اللہ جل جلالہ کی طرف سے طے شدہ ہوتا ہے. جس کو جاننے کی توفیق دی ہے اللہ نے انسان کو. شمسی اور قمری حسابات کی طرف اشارہ قرآن میں ہے. مثلا سورہ بقرہ کی 198 نمبر آیت اور کئی آیتوں میں ہے اس کا تذکرہ. شروع میں اللہ جل جلالہ نے یہاں پر تذکرہ فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یسألونک عن الأہلة قل ہی مواقیت للناس والحج. سورہ توبہ میں ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ان عدۃ الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منها 4 حرم. سورہ کہف میں ہے کہ شمسی اور قمری دو طرح کے سالوں میں کتنا فرق ہوتا ہے. وَلَبِثُوا فِي كَهْفِهِمْ 300 سِنِينَ وَازْدَادُوا 9. یعنی شمسی سال کے حساب سے اصحاب کہف میں 300 سال رہے اور قمری سالوں کے حساب سے 309 سال رہے. ہر 100 سال میں 3 سال کا فرق ہو جاتا ہے. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. سورہ یونس میں ہے. سورہ یاسین میں ہے والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. سورہ نوح میں ہے
अलम तरौ कैफ खलक़ल्लाहु सबअ समावातिन तिबाक़ा वजअलल क़मरा फ़ीहिन्ना नूरन वजअलश शम्सा सिराजा। मिशकात शरीफ 174 नंबर सफ़े में बाब रुयतिल हिलाल है। उसमें नया चाँद देखने के आदाब मौजूद हैं। नया चाँद देखने की दुआएं मिशकात में भी मौजूद हैं और अल हिस्नुल हसीन में सारी दुआएं मौजूद हैं। मिशकात में 216 नंबर सफ़े पर और अल हिस्नुल हसीन में 160 नंबर सफ़े में दुआएं मौजूद हैं। चूँकि कमरी साल का हिसाब रखना और कमरी महीनों का हिसाब रखना, तारीख़ों का हिसाब रखना, ये फ़र्ज़ किफ़ाया है। इस फ़र्ज़ किफ़ाया को अदा करने के लिए हिलाल का देखना, नए चाँद का देखना उसका एक हिस्सा है। और हर महीने के शुरू में चाँद देखने के वक्त नया चाँद देख करके जो दुआएं पढ़ी जाती हैं, उन दुआओं में अल्लाह जल्ल जलालहू से अमन व अमान, सलामती वग़ैरह की दुआ की जाती है। तो महीना भर के लिए खैर व बरकत का सबब होता है ये चाँद देखना। जिस तरह हर हफ्ते के लिए हर हफ्ते का अमन व अमान मांगा जाता है जुमे के दिन हम सूरह कहफ पढ़ते हैं, जो हफ्ता भर के लिए नूर हासिल होता है। जुमे के दिन असर के बाद दुआ कबूल होती है। जुमे की फ़र्ज़ नमाज़ पढ़ने के बाद, जुमा की नमाज़ पढ़ने के बाद उसी जगह पर बैठे बैठे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 7 मरतबा सूरह इखलास पढ़ते थे, 7 मरतबा सूरह फलक पढ़ते थे, 7 मरतबा सूरह नास पढ़ लेते थे। इससे एक हफ़्ता के लिए अमन व अमान नसीब होता है। इसी तरीक़े पर चाँद देखने के वक्त दुआएं पढ़ने से एक महीने के लिए खैर व बरकत नसीब होती है। चुनांचे एक मसनून दुआ है, अल्लाहुम्मा अहिल्लहु अलैना बिल अम्न वल ईमान वस्सलामति वल इस्लाम रब्बी व रब्बुकल्लाह। यह मिशकात में है। इसी तरह की एक दुआ अल हिस्नुल हसीन में है, अल्लाहुम्मा अहिल्लहु अलैना बिल यम्नि वल ईमान। मिशकात में है बिल अम्न वल ईमान, अल हिस्नुल हसीन में है बिल यम्नि वल ईमान। यमन के माना बरकत, भलाई। बिल यम्नि वल ईमान वस्सलामति वल इस्लाम वत्तौफीक़ लिमा तुहिब्बु व तर्दा रब्बी व रब्बुकल्लाह। इसी तरीक़े पर और भी खैर की दुआएं मांगते थे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल हिस्नुल हसीन में है, नया चाँद देख करके फरमाते थे, हिलाल व खैर व रुश्द, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिन खैरि हाज़ा शहरी व खैरिल क़द्री व अऊज़ु बिका मिन शर्रि। 3 मरतबा फरमाते थे। अल हिस्नुल हसीन में और एक दुआ है, अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़ना खैरहु व नस्रहु व बरकतहु व फ़तहहु व नूरहु व नऊज़ु बिका मिन शर्रिही व शर्रि मा बअदह। इसी तरीक़े पर और एक दुआ है, हिलाल व खैर व रुश्द 3 मरतबा कह करके आमनतु बिल्लज़ी ख़लक़का 3 मरतबा पढ़ना। फिर अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी ज़हबा बिशहरि ज़िलहिज्जा व जा बिशहर मुहर्रम। मसलन इस मरतबा जो हम पढ़ेंगे, माना का ध्यान रख कर पहले दुआओं से पहले दरूद पढ़ना, दुआएं पढ़ने के बाद, दुआएं मांगने के बाद फिर दरूद पढ़ना ज़रूरी है, तब दुआएं कबूल होती हैं। नया साल जब शुरू होता है उस वक्त कोई त्यौहार मनाना, कोई जलसा करना ये मसनून नहीं है। सालगिरह मनाना ये इस्लाम में नहीं है। सहाबा किराम ने यह अमल नहीं किया और ना करने को कहा, न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है। हिजरी सन, पहला हिजरी सन था 622 ईस्वी में। शुमार करना शुरू हुआ हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की खिलाफत के ज़माने से, जबकि 17 साल यानी 16 साल गुज़र चुके थे और 17 नंबर साल चल रहा था। तो उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु के मशवरे से, उनकी राय से इजमा मुनाक़िद हुआ और हिजरी सन का
حساب رکھنا شروع کیا گیا، اگرچہ ہجری سن کا آغاز یہ شمار کیا گیا کہ 622 عیسوی یہ ہجری سن 1 ہے، اور محرم کا مہینہ قمری سال کا پہلا مہینہ ہے، چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کا ارادہ فرمایا تھا محرم کا چاند دیکھ کر۔ اگرچہ مدینہ منورہ میں داخل ہوئے تھے ربیع الاول کی 12 تاریخ کو۔ شمسی سال میں 365 دن 5 گھنٹے 48 منٹ 46 سیکنڈ ہوتے ہیں، اور قمری سال میں 354 دن 8 گھنٹے 48 منٹ ہوتے ہیں۔ باقی اسلامی جغرافیہ کی کتاب بھی ہے، یا فلکیات جدیدہ دیکھنے سے مزید مسائل معلوم ہوتے رہیں گے۔ علم فلک کا حصہ دارالعلوم دیوبند کے نصاب میں داخل تھا، ابھی نہیں ہے، مگر جنوبی ہند میں اب بھی فلکیات کا علم درس نظامی میں داخل ہے، تصریح الافلاک وغیرہ، اور وہ علم پڑھایا جاتا ہے، اور اس فن کے ماہرین موجود ہیں، اور اس فن کا سیکھنا ضروری ہے۔ علم النجوم وہ بے بنیاد ایک علم ہے، ستاروں کو دیکھ کر کے کب کہاں کا بادشاہ مرے گا وغیرہ وغیرہ، یہ بے بنیاد باتیں بتائی جاتی ہیں، اس علم کا کوئی ثبوت نہیں ہے، وہ ایسٹرولوجی ہے۔ مگر علم الفلک اور علم الہیئت فلکیات اس کو ایسٹرونومی بولتے ہیں، اور دارالعلوم دیوبند میں یہ فن پہلے داخل نصاب تھا۔ قرآن اور حدیث میں جا بجا اس کا تذکرہ آتا رہتا ہے۔ وما علینا الا البلاغ۔